मुसलमान औरतों का पर्दा। अल्लाह व रसूल जल्ला जलालहू व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान फिरत के तकाज़ों के मुताबिक बदकारी के दरवाजे को बंद करने के लिए औरतों को पर्दे में रखने का हुक्म दिया है। पर्दे की फर्जियत और उसकी अहमियत कुरान मजीद और हदीसों से साबित है। चुनांचे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने औरतों पर पर्दा फर्ज फरमाते हुए इरशाद फरमाया है कि तुम अपने अपने घरों के अंदर रहो और बेपर्दा होकर बाहर न निकलो। जिस तरह पहले ज़माने के दौरे जाहिलियत में औरतें बेपर्दा बाहर निकल कर घूमती फिरती थी, इस आयत में अल्लाह ताला ने साफ साफ औरतों पर पर्दा फर्ज करके यह हुक्म दिया है कि वह घरों के अंदर रहा करे और ज़मानाए जहीलियत की बेयही व बेपर्दगी की रस्म को छोड़ दे। ज़मानाए जहीलियत में कुफ़ारे अरब का यह दस्तूर था कि उनकी औरतें खूब बन संवर कर बेपर्दा निकलती थीं और बाज़ारों और मेलों में मर्द के दोष बदोश घूमती फिरती थीं। इसलिए इस्लाम ने इस बेपर्दगी की बेयाही से रोका और हुक्म दिया कि औरतें घर के अंदर रहें और बिला ज़रूरत बाहर न निकलें, और अगर किसी ज़रूरत से उन्हें घर से बाहर निकलना ही पड़े तो ज़माना जाहिलियत के मुताबिक बनाव श्रृंगार करके बेपर्दा न निकले बल्कि पर्दे के साथ बाहर निकले। हदीस शरीफ में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि औरतें पर्दे में रहने की चीज़ हैं। जिस वक्त वो बेपर्दा होकर बाहर निकलती हैं तो शैतान उसको झांक झांक कर देखता है, और एक हदीस में है कि बनाव श्रृंगार करके इतरा इतरा कर चलने वाली औरत की मिसाइल उस तारीकी की है जिसमें बिल्कुल रोशनी ही ना हो। इसी तरह हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत खुशबू लगाकर मर्दों के पास से गुजरे ताकि लोग उसकी खुशबू सूंघें और औरत बदचलन है। प्यारी बहनों, आजकल जो औरतें बनाव श्रृंगार करके और उरिया लिबास पहनकर खुशबू लगाए बेपर्दा बाज़ारों में घूमती फिरती हैं और सिनेमा थिएटरों में जाती हैं, वह उन हदीसों की रोशनी में अपने बारे में खुद ही फैसला करें कि वह कौन है और कितनी बड़ी गुनहगार है। ए अल्लाह की बंदियों, तुम खुदा के फजल से मुसलमान हो। अल्लाह व रसूल ने तुम्हें ईमान की दौलत से माला माल किया है। तुम्हारे ईमान का तकाजा यह है कि तुम अल्लाह व रसूल के अहकाम को सुनो और उन पर अमल करो। अल्लाह व रसूल ने उन्हें पर्दे में रहने का हुक्म दिया है, इसलिए तुमको लाजिम है कि तुम पर्दे में रहा करो और अपने शौहर और बाप दादाओं की इज्जत व अजमत और उनके नामूस को बर्बाद ना करो। यह दुनिया की चंद रोज़ा जिंदगी आनी फानी है। याद रखो कि एक दिन मरना है और फिर क़यामत के दिन अल्लाह व रसूल को मुँह दिखाना है। कब्र और जहन्नम के अज़ाब को याद करो। हजरत खातून जन्नत बीबी फातिमा ज़हरा और उम्मत की माओ यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस बीबी के नक्शे कदम पर चलकर अपनी दुनिया व आखिरत को संवारो और खुदा के लिए यहूद व नसारा और मुशरिकीन की पर्दों के तरीक़ों पर चलना छोड़ दो। पर्दा इज्जत है, बेइज्जत नहीं। आजकल बाज मुल्हिद नासिक किस्म के दुश्मनानों इस्लाम मुसलमान औरत को यह कहकर बहकाया करते हैं
کہ اسلام نے عورت کو پردے میں رکھ کر عورت کی بےعزتی کی ہے، اس لیے عورت کو پردے سے نکال کر ہر میدان میں مرد کے دوست بدوست کھڑی ہو جانی چاہیے۔ مگر پیاری بہنوں، خوب اچھی طرح سمجھ لو کہ ان مردوں کا یہ پروپیگنڈا اتنا گندا اور گھناؤنا فریب اور دھوکہ ہے کہ شاید شیطان کو بھی نہ سوجھا ہوگا۔ اے اللہ کی بندیوں، تم ہی انصاف کرو کہ تمام کتاب کھلی پڑی رہتی ہے اور بے پردہ رہتی ہے، مگر قرآن شریف پر ہمیشہ غلاف چڑھ کر اس کو پردہ میں رکھ جاتا ہے۔ تو بتاؤ، کیا قرآن مجید پر غلاف چڑھنا یا قرآن مجید کی عزت ہے یا بے عزتی؟ اسی طرح تمام دنیا کی مسجد ننگی اور بے پردہ رکھی ہے، مگر خانہ کعبہ پر غلاف چڑھ کر اس کو پردہ میں رکھا گیا ہے۔ تو بتاؤ، کیا کعبہ مقدس پر غلاف چڑھنا اس کی عزت ہے یا بے عزتی؟ تمام دنیا کو معلوم ہے قرآن مجید اور کعبہ معظمہ پر غلاف چڑھ کر ان دونوں کی عزت و عظمت کا اعلان کیا گیا ہے کہ تمام کتابوں میں سب سے افضل و اعلیٰ قرآن مجید ہے اور تمام مسجدوں میں افضل و اعلیٰ کعبہ معظمہ ہے۔ اسی طرح مسلمان عورت کو پردہ کا حکم دے کر اللہ و رسول کی طرف سے اس بات کا اعلان کیا گیا ہے کہ اقوام عالم کی تمام عورتوں میں مسلمان عورت تمام عورتوں سے افضل و اعلیٰ ہے۔ پیاری بہنوں، اب تمہیں اس کا فیصلہ کرنا ہے کہ اسلام نے مسلمان عورتوں کو پردہ میں رکھ کر ان کی عزت بڑھائی ہے یا ان کی بے عزتی کی ہے۔ کن لوگوں سے پردہ فرض ہے؟ ہر غیر محرم مرد، خواہ اجنبی ہو، خواہ رشتہ دار باہر رہتا ہو یا گھر کے اندر، ہر ایک سے پردہ کرنا عورت پر فرض ہے۔ ہاں، ان مردوں سے جو عورت کے محرم ہو، ان سے پردہ کرنا عورت پر فرض نہیں۔ محرم وہ مرد ہے جن سے عورت کا نکاح کبھی بھی اور کسی صورت میں جائز نہیں ہو سکتا، مثلاً باپ، دادا، چچا، ماموں، بھائی، بھتیجا، بھانجا، پوتا، نواسہ، سسر۔ ان لوگوں سے پردہ ضروری نہیں ہے۔ غیر محرم وہ مرد ہے جن سے عورت کا نکاح ہو سکتا ہے، جیسے چچا جات بھائی، ماموں جات بھائی، پھوپھی جات بھائی، خالہ جات بھائی، جیٹھ، دیور وغیرہ۔ یہ سب عورت کے غیر محرم ہیں اور ان سب لوگوں سے پردہ کرنا عورت پر فرض ہے۔ ہندوستان میں یہ بہت سی غلط اور خلاف شریعت رواج ہے کہ عورت اپنے دیوروں سے بالکل ہی پردہ نہیں کرتی، بلکہ دیوروں سے ہنسی مذاق اور ان کے ساتھ ہاتھ پائی تک کرنے کو برا نہیں سمجھتی۔ حالانکہ دیور اور عورت کا محرم نہیں، اس لیے تمام دوسرے غیر محرم مردوں کی عورت کو دیور سے بھی پردہ کرنا فرض ہے، بلکہ حدیث شریف میں یہاں تک پردہ کی تاکید ہے کہ یعنی دیور عورت کے حق میں ایسا ہی خطرناک ہے جیسے موت، اور عورت کو دیور سے اسی طرح دور بھاگنا چاہیے جس طرح لوگ موت سے بھاگتے ہیں۔ بہرحال خوب اچھی طرح سمجھ لو کہ ہر غیر محرم سے پردہ فرض ہے، چاہے وہ اجنبی ہو یا رشتہ دار۔ دیور، جیٹھ وغیرہ بھی غیر محرم ہی ہیں، اس لیے ان لوگوں سے بھی پردہ کرنا ضروری ہے۔ اس طرح کفار و مشرکین کی عورت سے بھی مسلمان عورت کو پردہ کرنا چاہیے۔ اسی طرح ہجڑوں اور بد چلن عورتوں سے بھی پردہ کرنا لازم ہے اور ان کو گھروں میں آنے جانے سے روک دینا چاہیے۔ مسئلہ عورت کا پیر بھی عورت کا غیر محرم ہے، اس لیے مریدہ کو اپنے پیر سے بھی پردہ کرنا فرض ہے، اور پیر کے لیے بھی یہ جائز نہیں کہ اپنی مرید کو بے پردہ دیکھے یا تنہائی میں اس کے پاس بیٹھے، بلکہ پیر کے لیے یہ
بھی جائز نہیں ہے کہ عورت کا ہاتھ پکڑ کر اس کے بیعت کرے، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے عورت کو بیعت کے متعلق فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عورتوں کا امتحان فرماتے ہیں۔ جو عورت اس آیت میں ذکر کی ہوئی باتیں کا اقرار کر لیتی تھی تو آپ اس سے فرما دیتے تھے کہ میں نے تجھ میں سے بیعت لی۔ یہ بیعت بجریہ کلام ہوتی تھی۔ خدا کی قسم کبھی بھی حضور کا ہاتھ کسی عورت کے ہاتھ سے بیعت کے وقت نہیں لگا۔